الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد ناظرين الكرام آئی پلس ٹی وی چینل کے اس خصوصی پروگرام جنتی عورت کی پہچان میں آپ کا استقبال ہے. ہم آپ کو مرحبا کرتے ہیں. اس سے پہلے کی نشستوں میں آپ کو اس موضوع پہ ممکن حد تک معلومات فراہم کی گئی تھی. آئیے مزید اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. مہمان نوازی یا شوہر یا والد کے بھلے کاموں میں تعاون کرنا. ابتدائی اسلام میں خواتین اسلام کے کارنامے اس سلسلے میں بھرے پڑے ہیں. خاتون کی یہ بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ شوہر کے یا والد کے مہمانوں کی مہمان نوازی کرے. آج آپ دیکھتے ہوں گے کہ اگر کسی کا شوہر کسی کے والد اگر مہمان نواز ہیں, مہمانوں کو گھر میں اگر دعوت دیتے ہیں, تو جو عورتیں دین سے نہیں جڑی ہیں, جن کی نگاہ آخرت پر نہیں ہوتی ہے, وہ ناک بھوں چڑھائیں گی. کیا ضرورت ہے مہمان نوازی کی؟ کیا ضرورت ہے دعوت لینے کی؟ کون پکائے گا؟ ہم بھلے آرام سے تھے. یہ سب سوچ, یہ ذہنیت ہمارے سماج میں پائی جاتی ہے. آپ اگر جنت کے راستے پہ چلنا چاہتی ہیں, اور یقیناً یہی راستہ آپ کے لیے کامیابی کا راستہ ہے, تو اسماء بنت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہا کا اسوہ اور آئیڈیل آپ کے لیے بہترین نمونہ ہے. مہمان کا وجود بہت بڑی نعمت ہے, اور مہمان نوازی صحابیات رضی اللہ عنہن اجمعین کی زندگی میں آپ کو تفصیل سے ملے گی. فٹ پاتھ پہ رہنے والا مزدور اپنے بیٹے سے جتنی محبت کرتا ہے, اپنی بیٹی کو جتنا پیار دیتا ہے, اپنی اولاد سے جتنی محبت کرتا ہے, شیش محلوں میں رہنے والا انسان بھی اتنی ہی محبت سے نوازتا ہے. اولاد کی محبت والدین کے دلوں میں یکساں ہوتی ہے. وسائل کی کمی اور ذاتی الگ مسئلہ ہے. اس دنیا میں ہمارا عقیدہ ہے کہ نبی کی بیٹی سے پیاری بیٹی کو کسی کی بیٹی نہیں ہے, وہ بھی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا جیسی لخت جگر اور بیٹی جن سے آپ ٹوٹ کر محبت کرتے تھے. یہ بیٹی سے محبت ہوتی ہے. ایک باپ دنیا سے جا رہا ہے, لیکن اپنی بیٹی کی اسے فکر ہے اور ہونی چاہیے. لیکن بیٹی اگر ایمان و تقویٰ پر ہے تو بڑا خوش نصیب باپ ہے اس نے جو تربیت دیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کو تربیت دی, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم نے اس واقعے کو لکھا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ غلام آئے. علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جاؤ, کچھ غلام آئے ہیں, اگر مل جائیں مانگ لو تو تمہاری خدمت کر دیں گے, بڑی آسانی ہو جائے گی. وجہ یہ تھی کہ چکی پیستے پیستے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے تھے. کافی مشقت کی زندگی گزار رہی تھی, سوچا کہ کچھ غلام اور باندی مل جائیں گے تو بڑی آسانی ہو جائے گی. جب شام ہو گئی, رات ہو گئی, لوگ سونے کے لیے بستر پر چلے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود چل کر کے اپنی بیٹی فاطمۃ الزہرا کے گھر گئے. فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے والد محترم کو اپنے ہاتھ کے چھالے دکھاتی ہیں. والد محترم, چکی پیستے پیستے میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے ہیں. ایک باپ اپنی بیٹی کو جس ناز سے پالتا ہے, بیٹی سسرال کے حالات میں ہاتھ کے چھالے دکھا دے. آج کے اس دور میں اگر کوئی بیٹی ہاتھ کے چھالے دکھا دے یا مشقت کا کچھ ذکر کر دے تو ماں باپ آسمان سر پر اٹھا لیتے. دنیا کی سب سے بہترین بیٹی, دنیا کے سب سے بڑے باپ کی سب سے پیاری بیٹی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کے ہاتھوں میں چھالے پڑے ہوئے ہیں. باپ دیکھتے ہیں, بیٹی کہہ رہی ہے کہ کچھ غلام خادم مل جاتے, کام کرا دیتے, بڑی آسانی ہوتی. لیکن باپ نے بیٹی کو تحفہ کیا دیا؟ غلام اور خادم کی وہاں ضرورت تھی.
لیکن باپ نبی جیسا باپ، دنیا میں آپ جیسا نہ کوئی باپ پیدا ہوا، نہ دنیا میں فاطمہ جیسی کوئی بیٹی پیدا ہوئی۔ اپنی بیٹی کے لیے کیا منتخب کرتے ہیں؟ آرڈر نہیں دیا کہ غلام خادم مل جائیں۔ اپنے داماد علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو بلا کر کے کچھ تنگ نہیں کیا کہ فلاں فلاں چیز کا انتظام کر دو، میری بیٹی تکلیف میں ہے۔ آج ہمارے یہی تو چیز ہے، ایک باپ اپنی بیٹی کا گھر اسی لیے بگاڑتا ہے، کہتا ہے میں نوکرانی بھی بھیجوں گا اپنے ساتھ میں، کہتا ہے کہ میں کام والی بھی بھیجوں گا، میں گاڑی دوں گا، ڈرائیور بھی دوں گا۔ جب تک چلا معاملہ، پورا گھر جہنم کا ایک طرح سے نمونہ بن جاتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، ماں اور بہنوں اور بیٹیوں، فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹی، تم غلام اور خادم مانگ رہی ہو دنیا کے آرام کے لیے، غلام اور خادم کیا کریں گے؟ دنیا میں تمہارا کام کرا دیں گے، یہی تو ہوگا، میں کیوں نہ اس سے بہتر چیز تمہیں دے دوں۔ اللہ اکبر، نبی کہہ رہے ہیں کہ غلام اور خادم سے بہتر چیز میں تمہیں دے رہا ہوں۔ سنو، جب سونے کے لیے بستر پر جاؤ تو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر کہہ دیا کرو۔ یہ تسبیحات تمہارے لیے نوکر چاکر غلام اور خادم سے بہتر ہیں۔ ہے کوئی باپ دنیا میں اس دور میں جو اپنی بیٹی کی سسرال کی تکلیفوں کو سن کر کے اس کو تسبیحات اور دینداری سکھائے؟ بیٹی سسرال سے آئی، تھوڑا سا دبلی ہو گئی، کسی نے کہا دیا کہ ارے فلاں تو دبلی ہو گئی۔ ماں نے کہا اصل میں سسرال میں کھٹتی ہے نا، بہت کام لیتے ہیں، بہت کھٹاتے ہیں سسرال والے۔ باپ نے بھی کہہ دیا، ماں نے بھی، گھر والوں نے بھی، چلو ایسا کرو کہ اب نہیں جائے گی، روک دو اس کو۔ یہ سماج ہے ہمارا، اس موڑ پر ہم پہنچ چکے۔ کتنا زوال ہے، سنت سے دوری یہ زوال اور تباہی کا سبب ہے۔ اس لیے نبی کی جو تعلیم ہے، نبی کا جو تحفہ ہے، ایک بیٹی جو مانگ رہی ہے، ضروری نہیں کہ وہی اسے دے دیا جائے۔ بیٹی کو ضرورت کس بات کی ہے، بیٹی کے لیے مناسب کیا ہے، باپ کی نگاہ دور تک سوچتی ہے۔ بیٹی کو باپ ایسا تحفہ دے کہ دنیا اور آخرت دونوں میں اس کے لیے کامیابی کا سبب ہو۔ اس لیے پیاری بیٹیوں، ماں اور بہنوں، تمہارے لیے اسوہ اور آئیڈیل نبی کی بیٹی سے بڑھ کر کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ آئیے نبی کے بیٹی کے بعد یار غار، اس امت میں نبی کے بعد سب سے افضل ترین انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کے بارے میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کہتے تھے، ایوہ الناس خیر الخلائق بعد الانبیاء ابو بکر ثم عمر۔ اے لوگو، انبیاء کے بعد سب سے بہترین مخلوق اللہ کے یہاں ابو بکر ہے، پھر عمر ہے۔ کون کہتا تھا؟ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتی ہیں کہ جب مجھ سے زبیر بن العوام نے شادی کی، غربت کا یہ عالم تھا کہ کوئی غلام نوکر نہیں تھا، ایک اونٹ تھا، گھوڑا تھا، جو اللہ کی نعمت سے مجھے ملا تھا، جو جانور تھے میرے، اونٹ، گھوڑے، کچھ بکریاں، ان کو دیکھنے والا کوئی نہیں تھا۔ میں تنہا چارہ وغیرہ جمع کرتی، کھجور کی گٹھلیوں کو جمع کرتی، کھجور کی گٹھلیوں کو کوٹتی تھی، کھجور کے دانوں کو کوٹ کر کے یہ اونٹ کی، گھوڑے کی خوراک بنائی جاتی ہے۔ میں انہیں جمع کرتی، ان کو کوٹتی تھی، اور پھر میرے گھر سے 2 میل کم و بیش 6 کلومیٹر ہو جائے گا اس وقت کے لحاظ سے، میں ڈیلی جاتی تھی اور آتی تھی، ان کو چارہ دانہ پانی دے کر کے پھر آتی تھی۔ اور اس طرح سے میں نے تحمل اور صبر کیا۔ کچھ وقفہ گزرنے کے بعد میرے والد نے غلام بھیج دیا، خادم بھیج دیا، جس کی وجہ سے مجھے بڑا آرام ہو گیا، آسانی مل گئی۔ یہ دو بیٹیاں ہیں امت کی، ایک نبی کی بیٹی، ایک صدیق کی بیٹی۔ دونوں کے گھروں میں نوکرانی نہیں ہے، دونوں اپنا کام اپنے ہاتھوں سے کر رہی ہیں، دونوں کے شوہر غربت میں ہیں،
اور دنیا کے سب سے بڑے باپ کی بیٹی فاطمہ ہے، اس کے بعد سب سے بڑے باپ کی بیٹی اسماء ہے رضی اللہ تعالی عنہما، اللہ ان دونوں سے راضی ہو۔ یہ اپنے گھریلو حالات کو جو بیان کر رہی ہیں یہ ان کی زندگی یہ ہے۔ پھر اللہ نے کشادگی دی۔ آج جو صورتحال یہ ہے ہمارے گھروں کی کہ کسی گھر میں اگر نوکرانی نہیں ہے تو لوگ اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دیں گے، کہ وہاں تو میری بیٹی کو سارا کام کرنا پڑے گا، تو پھر نوکرانی نہیں ہے تو کیسے میں بھیجوں گا؟ شرط لگائیں گے کہ نوکرانی ہونی چاہیے، شرط لگائیں گے کہ ڈرائیور ہونا چاہیے تاکہ میری بیٹی کو آنے جانے میں آسانی ہو۔ یہ ہمارے گھروں کا مزاج ہے میرے بھائیو اور دوستو۔ اگر رشتہ اچھا ہے، بیٹا درست ہے، لڑکا صحیح ہے، گھر دیندار ہے، تو نوکرانی کی قید یہ نہیں لگانی چاہیے۔ کیوں؟ تمہاری بیٹی نبی کی بیٹی سے بڑھ کر نہیں ہے، صدیق کی بیٹی سے بڑھ کر نہیں ہے۔ آخرت پر جس کی نگاہ ہوتی ہے دنیا کی تکلیف اس کے لیے کچھ نہیں ہے۔ بیٹی کو سکھائیے کہ اب یہ تمہارا نیا گھر بس رہا ہے، جس طرح نئی جگہ پہ نئی زمین پہ کوئی قدم رکھتا ہے تو ڈیولپ ہونے میں سجانے میں ٹائم لگتا ہے، اسی طرح تمہارا گھر ہے، اس کو اپنی محنت اور اپنی مشقت سے تم سجاؤ اور سنوارو۔ جن گھرانوں میں نوکرانیاں ہیں یا ڈرائیور رکھے گئے ہیں، ضرورت پر تو کام کر دیتے ہیں، نوکرانیوں کے آئے دن کے واقعات، تھوڑا سا گھر والے غافل ہوئے، نوکرانی نے ہاتھ صاف کیا تجوری پہ چلی گئی۔ نوکرانی خوبصورت ہے تھوڑا سا، گھر کے مرد فتنے میں پڑ جاتے ہیں۔ کتنے ایسے واقعات ہوئے کہ بیوی کو طلاق دے دیا، نوکرانی سے شادی کر لیا۔ کتنا بڑا عذاب ہے، کتنی بڑی مصیبت ہے۔ اور یہی معاملہ ڈرائیوروں کا ہے، ڈرائیور کا مالکن کے ساتھ کیا رابطہ ہوتا ہے، اسی طرح سے نوکرانی کا گھر کے مالک کے ساتھ کیا رابطہ ہوتا ہے۔ گھروں میں آگ نہیں لگتی، ڈرائیور نے مالکن سے شادی رچا لیا اور مالک نے نوکرانی سے جو ہے رشتہ کر لیا، ایسے حادثات آپ کے سامنے آئے دن آتے ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اپنی بیٹی کے لیے تحفہ دین سے جوڑا، تسبیحات، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر۔ اللہ دنیا میں آخرت میں دونوں میں سکون دے گا۔ دنیا کٹ جائے گی لیکن ایک بار کوئی فتنے میں پڑ گیا، ایک بار ناک کٹ گئی، ایک بار پگڑی اچھل گئی، تو پھر دوبارہ وہ عزت واپس آنے والی نہیں ہے۔ کبر و غرور یہ بہت خطرناک چیز ہے۔ ہمارے موجودہ دور میں سماج کے اندر جو تباہی اور بربادی آئی ہے، نوکرانی گھروں کے اندر آگ لگاتی ہے، کبھی گھر کے مال پر ہاتھ صاف کر دیا، کبھی بچے کو اغوا کرانے میں نوکرانیاں مدد کرتی ہیں، کبھی جو ہے شوہر سے ناجائز تعلقات قائم کر لیتی ہیں۔ یہی معاملہ ڈرائیور کا ہے، ناراض ہوا، غصہ ہوا، بچے کو اغوا کرا دیا، بیچ دیا، یا اسی طرح عزت و آبرو پہ حملہ کر دیا، ڈاکہ ڈالنے والے یا چوروں کی مدد کیا اور نوکری چھوڑ دیا۔ یہ اس وقت کا ہمارا سماج ہے جو اپنے آپ کو ڈیولپ شدہ اور ترقی یافتہ سماج سمجھ رہا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیم ہے، جو راستہ ہے، وہ دنیا میں بھی کامیابی کا راستہ ہے اور آخرت میں بھی اس میں ہمیں کامیابی ملنے والی ہے۔ اس لیے ماں اور بہنوں، پیاری بیٹیوں، آخرت پر اپنی نگاہ مضبوط رکھو۔ جتنا تمہاری نگاہ آخرت پر مضبوط ہوگی، دنیا کی حیثیت تمہاری نگاہ میں کچھ نہیں ہوگی۔ آئیے میں آپ کو ایک بڑا مشہور واقعہ بتاتا ہوں، قادسیہ کی لڑائی کا۔ امام ابن عبد البر نے اپنی کتاب الاستیعاب میں اس واقعے کو لکھا ہے۔ حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک عورت ہیں، کہتی ہیں کہ قادسیہ کی جنگ میں ان کے چار بیٹے شریک ہوئے، لیکن ایسے نہیں کہ اٹھا کے بھیج دیا جاؤ۔ جنگ جو ہو رہی تھی، صبح صبح میدان میں نکلنا ہے، سارے لوگ خوشی سے شریک ہو رہے ہیں، انہوں نے اپنے چاروں بیٹوں کو جمع کیا، کہا بیٹو آؤ، ذرا بیٹھو، بات چیت کرنی ہے۔ کہا سنو، کل اللہ کی راہ میں تمہیں جنگ میں شریک ہونا ہے، میدان کارزار سجا ہوا ہے، سنو، پیٹھ پیچھے کر کے بھاگنا نہیں، پیٹھ دکھا کر کے۔ میں نے اب تک دنیا میں رسوائی کا کوئی کام نہیں کیا ہے، تمہارے باپ کو نہیں بدنام کیا، تمہارے ماموں کو رسوا نہیں کیا،
تم سب لوگ اپنی خوشی سے اسلام لائے، ہم لوگ خوشی سے اسلام لائے۔ سنو، جب کل جنگ کا سورج طلوع ہو تو جنگ میں جانا تو بسم اللہ، توکل تو علی اللہ، انتہائی ہوشیاری سے سلامتی کے ساتھ اللہ کا نام لے کر جنگ میں شریک ہونا، اور دنیا میں شہادت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، شہادت سے بڑی کوئی چیز نہیں۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، یہ ہے مومن کی زندگی کا مقصود۔ اور ایک ماں اپنی اولاد کو کس انداز میں جو ہے شجاعت اور بہادری اور میدان جنگ میں کودنے پر ابھار رہی ہے، کہتی ہے بیٹو اگر تمہیں شہادت مل گئی، اور شہادت مل گئی تو تم سب جنت میں جاؤ گے اور اللہ مجھے بھی جنت میں داخل فرمائے گا۔ لکھتے ہیں امام ابن عبد البر کہ اللہ کے فضل سے اس کے چاروں بیٹے اس جنگ میں کودے، حاضر ہوئے، اور دھیرے دھیرے ایک بعد دیگرے چاروں بیٹوں کو اللہ نے شہادت نصیب فرمائی۔ ایک ماں دنیا میں اپنی اولاد سے محبت تو کرتی ہے، لیکن اس محبت کے ساتھ اپنی اولاد کے لیے شہادت کی بھی تمنا کرتی ہے۔ ایک دیندار ماں کا جگر یہی ہوتا ہے، کیونکہ شہادت سے بڑی اور اس سے اعزاز والی کوئی موت نہیں ہوتی ہے، وہی زندگی ہے۔ ایک ماں دنیا میں اپنی اولاد سے اس انداز میں محبت کرے۔ ہمارے سماج میں کیا ہے، ماں اٹھی، باپ بھی اٹھا، صبح فجر کی نماز پڑھے، بہو کو نہیں جگایا، بیٹی کو بھی نہیں جگایا، بیٹوں کو بھی نہیں جگایا۔ کیوں؟ سوچتے ہیں کہ کہیں بہو اٹھ جائے گی، غصہ ہو جائے گی، ارے ابا کو کیا ہوا ہے، کھٹ کھٹ صبح صبح لگاتے ہیں، کہیں بیٹا اٹھ کے ڈانٹنے نہ لگے۔ یہ ہے صورتحال۔ مسجد میں گئے، کسی نے پوچھا ارے فلاں صاحب آپ کا بیٹا نہیں آیا، کیا کہیں گے جانتے ہیں؟ ارے چھوڑو، جاؤ ہٹاؤ، جہنم میں جائے، وہ ایسا بیٹا تو کچھ سنتا نہیں، میرے سے اس کا کیا تعلق۔ یہ کہہ کر چھٹی نہیں ملنے والی ہے کہ جاؤ جہنم میں جائے۔ جس طرح ایک بیٹے سے بندہ دنیا میں محبت کرتا ہے، بیٹی سے محبت کرتا ہے، اسی طرح سے نیند کو جو تم نے چھوڑ دیا کہ سوتا ہوا چھوڑ کے چپکے سے نماز پڑھنے چلے گئے، یہ عمل تمہارا درست نہیں ہے۔ ایک ماں اپنے بیٹے کی شہادت کا اہتمام کرتی ہے۔ ایک ماں اپنے چار بیٹے ہیں اور چاروں کو اللہ کی راہ میں شہادت کے لیے ابھارتی ہے اور اس پر فخر محسوس کرتی ہے۔ جب ایسی ماں ہوگی تو جنت بھی اس کے قریب ہوگی، اور جب ایسی ماں ہوگی کہ اٹھی چپکے سے نماز پڑھ لے، بہو بیٹے بیٹی کو چھوڑ دے، تو بتاؤ کہ اس ماں کا کیا حشر ہوگا۔ یہ محبت اس اولاد کو کہاں لے جا رہی ہے؟ یہ محبت جنت کے راستے پہ لے جائے گی؟ یہ محبت اس کو اللہ کی ناراضگی اور معصیت کے راستے پہ لے جائے گی؟ اس لیے ماں اور بہنوں، پیاری بیٹیوں، تمہارے لیے اسوہ حسنہ، کامیاب آئیڈیل، صحابیات کی زندگی، ازواج مطہرات کی زندگی، ان زندگیوں پر تو نظر رکھو۔ حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہا کے واقعے کو دیکھو، کیسے انہوں نے اپنے لیے جنت کا راستہ منتخب کیا، اپنی اولاد کو شہادت کا راستہ بتا کر کے۔ یہ ہے نیک مائیں دنیا کی، یہ ہے جنتی خواتین دنیا کی، جو اپنی اولاد کی اس انداز میں فکر کیا کرتی ہیں۔ اور ایک عورت کے اندر جہاں اپنی اولاد کی فکر ہوتی ہے، وہیں ہر حال میں اپنے ایمان کی فکر ہو، اور ایمان سے زیادہ اس کے ہاں کوئی چیز عزیز نہیں ہونی چاہیے۔ آج ہمارے ہاں جو خرابی آتی ہے کہ رشتہ داروں کو دیکھ کے آدمی انہی کے جیسا کام کرنے لگتا ہے، بڑے رشتہ داروں کو دیکھ کے انہی کے جیسا کام کرنے لگتا ہے، جو چیز درست نہیں ہے۔ کہ ایمان کو اولیت دی جائے، اس کے آگے باپ بیٹی رشتہ داری کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہی ایک خاتون کا وصف ہونا چاہیے، اور یہی ایک جنتی خاتون کی پہچان ہونی چاہیے، جو احادیث میں اور تاریخ کی کتابوں میں بیان کی گئی ہے۔ ناظرین کرام، ہماری آج کی گفتگو کا یہ وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے۔ اب انشاءاللہ اس موضوع سے متعلق مزید باتیں اگلی نشست میں پیش کی جائیں گی۔ تب تک کے لیے آپ اجازت دیجیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔